नमस्कार, मैं आसिफ खान AMS न्यूज़ में आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे मुस्लिम समाज के उस पवित्र माह जो मुहर्रम के रूप में मनाते हैं। हमारे साथ मौजूद है आगरा के मौलाना अकील, मस्जिद अक्सा के मौलाना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मौलाना साहब, आपका सबसे पहले हम अपने न्यूज़ चैनल में स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे आपसे सबसे पहला सवाल कि मुहर्रम व ताजियेदारी क्यों मनाई जाती है? मुहर्रमुल हराम का महीना, इस लफ्ज़ का जो मतलब है वो यही है कि ये एहतराम का महीना है, हुर्मत का महीना है। और मुहर्रमुल हराम में शरीयत इस्लामी के अंदर जो चीज़ें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित शुदा हैं वो यही है कि मुहर्रमुल हराम के महीने में पहले तो आप रोज़ा रखिए 10 मुहर्रम का और 9 मुहर्रम का। अगर 9 का नहीं रख सके हैं तो 10 और 11 का रोज़ा रखिए। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमाना है कि मुहर्रम की 10 तारीख़ को अपने अहलो अयाल पर रिज़्क़ की कुशादगी करनी चाहिए और अच्छे तरीक़े से अपने अहलो अयाल को खिलाना पिलाना चाहिए। अल्लाह उसकी बरकत से पूरे साल रिज़्क़ के दरवाज़ों को खोल देता है। मौलाना साहब, ये मुस्लिम समाज में मुहर्रम खुशी का त्यौहार है या गम का? मुहर्रम में शरीयत इस्लामी में चूँकि ये कोई त्यौहार नहीं है, हाँ ये अलग बात है कि इसके अंदर बहुत सारे वाक़यात पे रूनुमा हुए हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हदीस में ये इरशाद फरमाया है कि अगर किसी के साथ में कोई गम का मामला पेश आए तो सोग सिर्फ 3 दिन तक है। बाकी अगर किसी औरत के शौहर का इंतकाल हो जाए तो उसके लिए सोग 4 महीने 10 दिन है। बाकी ये महीना इस्लाम की रूह से ना तो गम का महीना है और ना ही खुशी का महीना है। जैसे आम महीने होते हैं उसी तरीक़े से ये महीना है। बस फ़र्क इतना है कि इसके अंदर इस्लामी साल की इससे इब्तिदा होती है, आगाज़ होता है। और रहा हज़रत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की वजह से इसको गम का महीना करार देना, तो ये शरीयत के उसूल के ख़िलाफ़ है। चूँकि इस पूरी कायनात में सबसे ज़्यादा अज़ीमुश्शान शख्सियत जो हुई है वो ख़ुद हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाना और इस पूरी कायनात के सरदार सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी है। अगर गम का महीना करार दिया जाए तो रबीउल अव्वल का महीना बारावफ़ात का महीना करार दिया जाए, क्योंकि उनका दुनिया से रुखसत होना और दुनिया से तशरीफ़ ले जाना ये पूरी दुनिया के लोगों के लिए बहुत बड़ा नुकसान था। मौलाना साहब, एक सवाल और, मुस्लिम समाज में ये ताजियेदारी होती है जब कुछ लोग मातम मनाते हैं, क्या ये इस्लाम इसकी इजाज़त देता है? ये दरअसल उन बेचारों की गलत फहमी है और उन्होंने इस माह मुबारक को हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की वजह से गम का महीना तसव्वुर किया है और ये समझते हैं कि इस तरह के काम करके हम हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खुश कर देंगे और उनकी मोहब्बत का हक़ अदा कर देंगे। हालांकि ऐसा नहीं है, बल्कि नौहा करना और मातम करना और सीना पीटना ये इस्लाम की जो हदीस की बड़ी किताबें हैं उनसे वाज़े तौर पर यह बात साबित है कि ऐसा करना जायज़ नहीं है, दुरुस्त नहीं है। और ये अक़ल में भी बात नहीं आती है कि अगर किसी के घर किसी का इंतकाल हो जाता है तो वो भी इस तरह की हरकतें नहीं करता है और इस तरह के उमूर को अंजाम नहीं देता है। शरीयत इस्लामिया के अंदर इस तरह की कोई इजाज़त नहीं है और ना ही शरीयत इसकी इजाज़त देती है। जहाँ पर ताजियेदारी की जाती है वहाँ पर शोर शराबा या ढोलबाजी करना सही है या गलत? मौलाना साहब बताएं। क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है? दरअसल ताज़िए रखना और ताज़िया बनाना, चूँकि इस्लाम वो है जो सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित है और
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو کیا ہے یا اس کے کرنے کا حکم دیا ہے، یا آپ کے سامنے کوئی عمل کیا گیا تو آپ نے اس کو منع نہیں کیا، یا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگیوں میں وہ عمل ثابت ہو۔ حالانکہ یہ تمام کی تمام چیزیں اسلام کے ان اصولوں سے ثابت نہیں ہوتی ہیں جن پر شریعت نے عمل کرنے کو کہا ہے۔ باقی کچھ لوگوں نے صرف اور صرف اپنے یوں سمجھ لیجئے کہ پیٹ کی خاطر اس طریقے کے کاموں کو انجام دیا ہے تاکہ امت مسلمہ کے اندر غلط رواج پیدا ہو جائے۔ اور یہ بات بھی ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ تعزیہ داری کا کیا مطلب ہے۔ آپ نے ایک شبیہ بنائی لکڑیوں سے اور بانس سے اور دیگر چیزوں سے، پھر اسی چیز کو لے جا کر کے تھوڑی دیر میں آپ نے توڑ پھوڑ کر کے فنا کر دیا اور اس کو دفن کر دیا۔ تھوڑی دیر پہلے آپ اس سے اپنی منت مانگ رہے تھے اور تھوڑی دیر کے بعد میں اسی کو آپ نے توڑ پھوڑ کر کے فنا کر دیا۔ تو یہ چیزیں شریعت اسلامیہ کے اندر جائز نہیں۔ اسلام کہتا ہے کہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہ ایک ہے اور وہی اس کائنات کا بنانے والا ہے اور وہی اس کائنات کے نظام کو چلانے والا ہے، اور اسی کے دست قدرت میں پوری کائنات ہے۔ تمام انسانوں کی مشکلوں کو آسان کرنا اور تمام انسانوں کی پریشانیوں کو دور کرنا یہ اللہ کے دست قدرت میں ہے۔ اللہ کے علاوہ کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں، حتیٰ کہ 1,24,000 کم و بیش انبیاء جو تشریف لائے، اور ان تمام نبیوں میں جو سردار ہیں حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ان سے بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح طور پر ارشاد فرمائی، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیز حلال فرما دی وہ حلال ہے اور جو اللہ نے حرام فرما دی وہ حرام ہے۔ نبی تک کو شریعت میں مداخلت کی اجازت نہیں ہے۔ تو پھر یہ عام طور پر جو لوگ اس طرح کی حرکتوں کو انجام دیتے ہیں، اس سے وہ اپنا دینی اور دنیاوی تمام طرح کا نقصان کرتے ہیں۔ ایک منٹ مولانا صاحب، جو ابھی آپ نے ایک واقعہ کیا وہ واقعہ ہر مسلمان پڑھتا ہے؟ نہیں، وہ تو یہ کلمہ نہیں پڑھتے ہیں، وہ تو کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ۔ ان کے کلمے میں بہت بڑا فرق ہے اور ان کے عقائد میں بہت بڑا فرق ہے، جو کہ قرآن اور سنت کے بالکل خلاف ہے۔ میں نے ابھی واضح کیا آپ کے سامنے کہ قرآن و حدیث کے اندر اسلامی جو مہینہ ہے، یہ تو اس کا سن ہجری کا اس سے آغاز ہوتا ہے اور یہ احترام والا مہینہ ہے۔ اور رہا 10ویں محرم جو ہے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے سے پہلے بہت سارے واقعات 10 محرم کو پیش آئے۔ بعض کتابوں میں ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جنت سے دنیا میں 10ویں محرم کو بھیجا، آدم علیہ السلام کی توبہ 10ویں محرم کو قبول ہوئی، نوح علیہ السلام کی کشتی پہاڑ پر جو ٹھہری وہ بھی 10ویں محرم کا دن تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آگ کے اندر نجات عطا فرمائی، وہ بھی 10ویں محرم کا دن تھا۔ اور جب قیامت قائم ہوگی، قیامت جب دنیا اللہ فنا کرے گا تو وہ بھی 10ویں محرم ہوگی اور جمعے کا دن ہوگا۔ مولانا صاحب، ایک لاسٹ سوال اور، جو محرم کے ٹائم پر جوڑ جوڑ سے حسن حسین کے نعرے اور شور کیا جاتا ہے، کیا وہ صحیح ہے؟ حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے چونکہ اسلام کے خلاف جو لوگ دنیا کے اندر اپنی منمانے طریقے سے اسلام کو اپنانا چاہتے تھے یا اسلام کو چلانا چاہتے تھے، تو وہ ایک دیوار بن کے کھڑے ہو گئے اور انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ اسلام اس طریقے پر ہی چلے گا جس طریقے پر ہمارے نانا سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے۔ اس طریقے سے نہیں چلے گا جیسے ہم چاہتے ہیں۔ دنیا کے لوگ ان کے زمانے میں چاہتے یہ تھے، جو بادشاہ وقت تھا وہی چاہتا تھا کہ اسلام ہمارے اعتبار سے چلے، اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم مٹ سکتے ہیں، کٹ سکتے ہیں، لیکن اسلام کی آبرو کو جھکنے نہیں دیں گے، اور ہمارے نانا کا جو لایا ہوا دین ہے اس کو ہم مٹنے نہیں دیں گے۔ انہوں نے اپنی جان تو قربان کر دی، لیکن اسلام کا جو ضابطہ تھا، اسلام کو جو اصول تھا، اسلام کا جو قانون تھا، اس کو بلند رکھا۔
مولانا صاحب لاک ڈاؤن کے چلتے آپ مسلم سماج کو کیا سندیش دینا چاہیں گے؟ چونکہ پوری دنیا کے اندر اور دیش کے اندر کرونا جیسی مہاماری چل رہی ہے، اس لیے ہم تمام لوگوں سے گزارش یہ کرتے ہیں کہ جو سرکار کی گائیڈ لائنز ہیں ان گائیڈ لائنز کے مطابق آپ اپنے زندگی کو بسر کریں اور محرم جیسا یہ جو مہینہ ہے پاکیزہ مقدس حرمت والا اس کو گزاریں، ماسک پہن کر کے رہیں مستقل اور سوشل ڈسٹینسنگ کا پورا پالن کریں تاکہ کسی طرح کی ہم کسی پریشانی میں مبتلا نہ ہوں۔ اور چونکہ یہاں پر تمام دیش کا معاملہ ہے اور تمام انسانوں کا معاملہ ہے اور تمام اپنی جان اور اپنے بچوں کی جان بچانا اور اپنے تمام دیش واسیوں کے لیے اچھے کام کو کرنا، اور اس وقت اچھا کام یہی ہے کہ جو سرکار گائیڈ لائن دے رہی ہے کرونا مہاماری کے سلسلے میں ہمیں اس کا مکمل پالن کرنا چاہیے۔